7 నుంచి पाकिस्तान के अंदर बटग्राम में एक आलिम शेख उमर खत्ताब ने अहले तौहीद के लिए तौहीद का मरकज बनाया, जमीयत उलमा इस्लाम। ये गिरोह उस इलाके की एक जमात वो खड़ी हुई और अल्लाह की तौहीद का नाम लेने वाले अहले हदीस की इस मस्जिद को तोड़ दिया गया। मैंने अपनी आंखों से उस मस्जिद में जले हुए कुरान के औरात देखा। मस्जिद दारुल सलाम में जले हुए कुरान के औरात को मैंने अपनी आंखों से देखा। कुरान कह रहा है वमन अज़लमु, इनसे बड़ा जालिम, इनसे बड़ा गुमराह, इनसे बड़ा बदकार शख्स कायनात के अंदर कौन है जो अल्लाह की मस्जिदों में लोगों को आने से रोके, वह सआफी खराबीहा, और इसी खराबी की कोशिश में लगा रहे। मस्जिद को बर्बाद करने वालों, मस्जिद को तोड़ने वालों, एक लम्हे के लिए अगर तुम्हारे इस जुमले से इत्तफाक भी कर लिया जाए कि इसके दहशतगर्दों को पकड़ने का यही तरीका होता है कि रब के घर को गिरा दिया जाए, क्या दहशतगर्दों को मारने का यह तरीका होता है कि अल्लाह की मस्जिदों को, अल्लाह के घरों को गिरा दिया जाए, जिसमें कुरान भी जल जाए, बुखारी भी जल जाए, मुस्लिम भी जल जाए, क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल के औरात भी जल जाए। आज तो तुम पता नहीं किस नशे में हो, और हशर के दिन तुम जब रब के सामने खड़े होगे, रब के घर को गिराने के जुर्म तुम्हारे जुर्मों की लिस्ट में नुमाया होगा। और इमाम अंबिया का ये फरमान न भूलना, जब तक अल्लाह अपने बंदे से सवाल करेगा, बंदा रब के सामने खड़ा होगा, अपने कदम को ना हिला सकेगा जब तक रब के सवालों का जवाब न मिले। और अगर रब ने पूछा, मेरे नाम पर मस्जिद बनी थी, आंध्र प्रदेश की मस्जिद दारुल सलाम ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर बनी थी, तुमने इस मस्जिद को तोड़ा है, आज इसका सवाल तुमसे तुम्हारा रब करेगा। अल्लाह के लिए सोचो, क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में इसका जवाब तुम कैसे दोगे। मस्जिदों के दुश्मनों की कैफियत कुरान बयान करता है, मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन लहुम फिद दुनिया खिज़्युन व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम। जो अल्लाह की मस्जिदों को मिसमार करे, जो अल्लाह के घरों को तोड़े, जो अल्लाह के घरों की बर्बादी के दर पे हो, इन बदकारों का हाल इस दुनिया में और आखिरत में क्या होने वाला है। कुरान हकीम के अल्फाज पे गौर कीजिए, मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन, ऐसे लोग इस काबिल नहीं कि वो मस्जिद में कदम रखें। अगर ये मस्जिद में कदम रखना भी चाहे तो इनके लिए हुक्म है खाइफीन, अल्लाह के अज़ाब से डरते हुए कदम रखें, अल्लाह की पकड़ से डरते हुए कदम रखें। वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, इनके लिए दुनिया में जिल्लत है, दुनिया में रसवाई है, दुनिया में बर्बादी है। और मेरे इस जुमले को याद रखना, जो रब के घर को मिसमार करता है, जो अल्लाह की मस्जिदों को तोड़ता है, जो अल्लाह की मस्जिदों को खराब करता है, वो उस वक्त तक मौत का जायका नहीं चखता जब तक अल्लाह इस धरती पे उसको जलील ना कर ले। दुनिया
دنیا میں بھی ذلیل ہونے والے، اور قیامت کے دن ان کے لیے عذاب عظیم ہے۔ اب جس عذاب کو اللہ عظیم کہہ رہا ہے، بہت بڑا عذاب، اس عذاب کے منظر کو کبھی اپنے دل میں یاد کر کے غور تو کرنا کہ یہاں پہ حدیث نے ہمیں بتایا ہے ابو طالب سب سے چھوٹے درجے کے عذاب پانے والا جہنمی، جس کے پاؤں کے نیچے صرف 2 آگ کے انگارے ہوں گے، یغیل بہ دماغہ، اس 2 انگاروں کی وجہ سے اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے چولہے میں ہنڈیا ابلتی ہے، اور وہ گمان کرے گا مجھ سے بڑھ کر عذاب آج کسی کو نہیں ہو رہا۔ یہ سب سے کم درجے کا جس کو عذاب ملے گا۔ اور مسجدوں کا دشمن، مسجدوں کو برباد کرنے والا، مسجدوں کو توڑنے والا، مسجدوں کی ویرانی کا سبب بننے والا، فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرۃ عذاب، دنیا میں ذلت ہے اور آخرت میں اس کے لیے عذاب عظیم ہے۔ یاد کرنا، مساجد سے دشمنی مومنوں کا کام نہیں، کافروں کا کام ہے۔ مسجدوں سے دشمنی اہل ایمان نہیں کیا کرتے، بلکہ یہ کافروں کا کام ہے۔ ابو جہل نے جب پہلے روز امام الانبیاء علیہ السلام کو مسجد حرام میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اسی دن اس نے منع کر دیا کہ یہاں پہ نماز نہ پڑھو۔ ایک دن اللہ کے حبیب علیہ السلام مقام ابراہیم کے پاس نماز پڑھ رہے، ابو جہل آیا اور نبی کے نماز کے منظر کو دیکھ کر برداشت نہ کر سکا، کہنے لگا یا محمد علیہ السلام، میں نے تجھے یہاں نماز پڑھنے سے منع نہیں کیا۔ اپنی قوم کو دیکھتا ہے اور نبی کی طرف، نبی حالت سجدہ میں ہے اور اس کا ارادہ ہے میں اس کی گردن پہ پاؤں رکھ کے کچلوں۔ اس ارادے سے وہ قدم آگے بڑھاتا ہے، ابھی چند قدم اٹھاتا ہے کہ وہ چیختا دھاڑتا ہوا الٹے قدموں واپس بھاگتا ہے۔ اس کی قوم کہتی ہے تجھے کیا ہوا؟ سامنے تلواریں لے کر کوئی نہیں کھڑا، کہا تم برات ہو جاؤ، میرے اور محمد کے درمیان آگ کی پوری وادی حائل ہو گئی۔ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ آگے بڑھتا فرشتے اس کی بوٹیاں اڑا دیتے۔ اللہ کے فرشتے میری حفاظت پر مامور تھے۔ مسجدوں میں نماز پڑھنے والوں سے نفرت کرنا مومنوں کا کام نہیں، کافروں کا کام ہے۔ جنگ بدر میں جو کفار اور مشرکین مارے گئے، ان کو اللہ نے سزا دی۔ ان کی سزا کے اسباب میں سے ایک سبب پہ غور کرنا کہ یہ مسجد حرام کی ویرانی کا سبب بنتے تھے۔ وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ، اور کیا ہے اللہ ان کو عذاب کیوں نہ دے؟ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور وہ لوگوں کو مسجد حرام سے روکتے تھے۔ بدر کے کافر مارے گئے، ان کے مارے جانے کے جرائم کی لسٹ میں سے ایک بڑا جرم یہ تھا کہ اللہ ان کو کیوں عذاب نہ دے، یہ لوگوں کو مسجد حرام میں آنے سے روکتے تھے، مسجد حرام میں اللہ کی عبادت سے منع کرتے تھے۔ جو مسجدوں میں اللہ کی عبادت سے منع کرے وہ بہت بڑا ظالم ہے، اور جو پوری مسجد کو ہی گرا دے اپنے مولویوں کے پیچھے لگ کر، پیر پرستوں اور امام پرستوں کے پیچھے لگ کر، تحقیق کیے بغیر اللہ کی مسجدوں پہ حملے کرنے والوں، قیامت کے دن تم رب کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ اپنے جرم سے توبہ کرو، اپنے جرم کی رب کے دربار میں معافی مانگو، اور اگر بغیر معافی مانگے مر گئے، ہو سکتا ہے تمہارے جہنم میں جانے کے لیے یہی ایک جرم کافی رہے کہ تم نے رب کی گھر کو توڑا تھا۔ اللہ جس کو چاہے جس گناہ پر پکڑ لے۔ ہمیں امام الانبیاء نے یہ حدیث نے سمجھایا ہے مسئلہ۔ آپ نے فرمایا میں نے جہنم میں ایک جہنمی کو دیکھا جو اپنی لاٹھی پہ ٹیک لگا کر جہنم میں کھڑا ہے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لاٹھی والے کا کیا ماجرا ہے؟ کہا یہ لاٹھی والا جب بیت اللہ کا طواف کرتا، لوگوں کا سامان پڑا ہوا ہوتا، لوگ سامان رکھ کے طواف کرتے، یہ اپنی لاٹھی سے اس سامان کو کھینچ لیتا۔ اگر کوئی دیکھ لیتا تو کہتا میرا قصور نہیں بھائی، لاٹھی میں لگ گیا ہے، اور اگر کوئی نہ